مقدر میں سامنے ہم کلام مقدس کی خوبصورت تلاوت اور زمزموں کو سماعت کر رہے ہیں. آئیے مقدر میں سامنے اب ہم اس شخصیت کا تذکرہ کرتے ہیں جس کے اوپر کلام مقدس نازل ہوا ہے, جو محبت وحی کہلا ہے. مقدر میں سامنے خالق کائنات نے جس کے بارے میں یہ کہا ہے کہ وہ پڑھنا لگا ذکر, ہم نے آپ کی آوازی کو بلند کر دیا. لکھتے ہوئے منظور کرا اس طرح پیش کرتے ہیں کہ دشت میدان میں کوثر کا میدان میں ہے, دشت میدان میں کوثر کا میدان میں ہے, بحر میں موج کی آغوش میں اور طوفان میں ہے, جیت کی شان ہمارا اشک بیابان میں ہے اور خوشی کا مسلمان کے ایمان میں ہے. تشیہ قوام یہ نظارہ تب تک دیکھے بے بھاندے شان میں رفاہنا لکھتے دیکھے کی محمد سے وفا تو نہیں تو ہم تیرے ہیں کہ جہاں چیز نے کیا جو ہو پرم تیرے ہیں. احترام کے تمام چل جذبات کے ساتھ آج کی اس محفل کے مہمان مقدم شاہد اسلام مدہ رسول جس کو دیکھ کر خدا یاد آئے عارف بلّہ پیر طریقت حضرت مولانا قاری احسان محسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان سے بزر خلوص بزر احترام گزارش کرتے ہیں اس شعر کے ساتھ کہ سنائیں اس کو گفتگو کے آداب آتے ہیں, سنائیں اس کو گفتگو کے آداب آتے ہیں, کرے کلام کو باغوں سے پھول آتے ہیں, سنائیں سنائیں کہ اس کی ہونٹوں سے پھول جھڑتے ہیں. یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیتے ہیں جنازہ میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزت مآب مجلس حضرت مولانا حبیب احمد صاحب حفظہ اللہ تعالی اور حضرات اکابر علماء دین و طلباء عزیز اور مہمانان نظام, آئیے بلا تمہید قرآن پاک کی عظمت پر چند شعر سنا دیتا ہوں. جو لوگ دل سے تا
سب مرحلے حیات کے آسان ہو گئے، سارے جہاں میں صاحب فیضان ہو گئے، سارے جہاں میں صاحب وہ والدین بھی تو بڑے خوش نصیب ہیں، وہ والدین بھی تو بڑے خوش نصیب ہیں کہ جن کے بچے حافظ قرآن ہو گئے، کہ جن کے بچے حافظ سارے جہاں میں صاحب فیضان ہو گئے، حضرت حبیب کی یہ محبت کا فیض ہے، حضرت حبیب کی مجلس کا رنگ اور بھی دو چند ہو گیا، مجلس کا رنگ اور بھی دو چند ہو گیا، صدیق صاحب جو مہمان ہو گئے، صدیق صاحب آپ جو مہمان ہو گئے، سارے جہاں میں صاحب فیضان ہو گئے، ہے مہربان سید میرے سنداسن، کیا مہربان کیا مہربان سید میرے سنداسن، فیض الفیضان کر یہ دے